پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ کشمیری عوامس پہ یہ زانن تو حوصلہ تھاون کہ یوت بھارتی سامراج مقبوضہ جموں تو کشمیر میں ظلم و جبرس میں تیزی انان تیوتا یہ بھارت بدحوسی تو ناکمی ہند واضح اظہار۔ بھارتک فاسٹ وزیر اعظم نریندر مودی ون مقبوضہ جموں تو کشمیر ہندس عوامس خلاف کوبرا کمانڈو کس ناوس پہ نئی سی آر پی ایف اہلکار تعینات کرت کشمیر یہ تاثر دن کوشش کران کہ ون یہ ظلم و جبرس من تیزی ان یل زن کشمیر عوام گڈ دہ پہ نار درو سن ثابت گومت تاز یہ پتم دہن یا پندہن ورین کت بلکہ کل ہم پہ دون ہت وری گو مقبوضہ جموں تو کشمیر ہندس عوامس بھارتی غذبیتس خلاف پنن مزاحمت تو جدجہد جاری تھوت اخ سہ تاریخ رقم کران اس زن سن سز مل ست لکھن لائق مقبوضہ جموں تو کشمیر فوجس حوالہ کریں تو ریاست اکس فوجی چھاونی من عمل تبدیل کریں یہ دنیا واحد علاقہ۔ عالمی انسانی حقوق چن تنظیمن ہند طرف آو بارہا ات کت پہ تشویش برو کن کہ جموں تو کشمیر من بھارتی فوجس خصوصی اختیارات یمن تحت معصوم کشمیر ہند خون سپدان مگر افسوس تو قابل مذمت عالمی برادری خاص طور اقوام متحد سوپ یا خاموشی اس عمل کشمیرین بھارتی جبر نش بچا خاطر کان کوشش کران آو یل زن کشمیر عوام کمر گنڈت ات کت پہ کہ او بھارتی غذبیتس خلاف یہ جدجہد جاری یہ وجہ کہ پتم ترہن ورین دوران کور قریباً اخ لچھ کھت زیادہ کشمیرو بھارتی غذبیتس خلاف پن زون ہند نظران پیش کشمیر ہند عزم یہ کہ کنوہ شیتھ ستتاجی پہ اس مقدس قدم تلت یہ پیرور آزاد کرن ات سلسلس من روزو اس داش نداش دعوت لگت بھارتی غذبیتس خلاف پن مزاحمت پن جرت استقامت مظاہر کران۔